وقال تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بزرگانِ محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، جس نے ہم اور آپ کو زندگی کا ایک عظیم مقصد عطا فرمایا، اس کی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا کمال ٹھہرایا، اور اس کی بندگی کو دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت قرار دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے، رہبری کے لیے، ہم سبھی انسانوں کے لیے، تمام مکلف مخلوقات کے لیے نمونہ بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے ہر ایک حکم کو اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے مطابق انسانوں تک پہنچایا، اسے سمجھایا، اس پر عمل کر کے دکھلایا، اور انسانوں کو اس بات کا شعور دیا کہ زندگی کی قدر و قیمت اصل میں بندگی سے ہے، اور اصل ہمارا مقابلہ خود ہمارے اپنے آپ سے ہے کہ ہم کس قدر اعلیٰ درجے کے بندے اللہ تعالیٰ کے سامنے بن پاتے ہیں. حاضرین جمعہ، ماہ رمضان کا دو تہائی حصہ تقریباً ختم ہوا، اب ایک تہائی حصہ، ون تھرڈ حصہ باقی ہے. ہم اور آپ نے اس ماہ کی دو دہائیاں مکمل کی، اور ان دو دہائیوں میں اللہ تبارک و تعالی نے توفیق بخشی تو روزے بھی رکھے، اللہ نے توفیق بخشی استطاعت کے مطابق قیام کیا، اللہ نے توفیق بخشی قرآن مجید کی تلاوت کی، اللہ تبارک و تعالی نے دیا تو اللہ کے بندوں کو جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے ہم نے بھی دیا، اللہ تبارک و تعالی کے سامنے گڑ گڑا کر دعائیں کی، اللہ تعالی سے ہم اور آپ نے اپنے آپ کو جہنم سے نجات دلانے کی جو التجائیں کرنی تھی اللہ تعالی کے سامنے، وہ ساری التجائیں ہم کرتے آئے ہیں. مختصر یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو جس جس عبادت کی توفیق عطا فرمائی، اپنی استطاعت کے مطابق ہم اور آپ وہ عبادتیں کرتے آ رہے ہیں. انسانی طبیعت ہے کہ کسی کام کو کرتے کرتے جب وہ ایک معمول بن جائے تو پھر انسان اس کا عادی ہوتا جاتا ہے، تو اس کی اہمیت بھی بسا اوقات انسان کی نظر میں گھٹتی چلی جاتی ہے. آپ دیکھیں ماہ رمضان کے آغاز میں جو جوش و جذبہ تھا، کتنے مسلمان ہیں جو اس وقت یہاں پہنچتے پہنچتے وہ جوش گنوا بیٹھے. عبادت کا جو شوق رمضان کی ابتدا میں تھا، یہاں پہنچتے پہنچتے وہ شوق کمزور پڑتا جا رہا ہے، اور اس کی گواہی ہم اور آپ اپنے نفس کا جائزہ لے کر دے سکتے ہیں، یا پھر ہماری اور آپ کی مسجدیں، یا ہمارے اور آپ کے مسلمانوں کے معمولات زندگی کو دیکھ کر ہم اور آپ خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں. ایسے موقع پر یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں عمل اچھا وہ ہوتا ہے کہ جس کا آغاز بھی اچھا ہو، اور جس کا انجام یا اختتام بھی اچھا ہو، اور جس کا استمرار اور دوام یعنی درمیان کا وقفہ بھی برابر ویسے ہی قائم رہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل، اللہ تعالی کے نزدیک وہ عمل سب سے زیادہ محبوب ہے جس عمل پر بندہ مداومت اختیار کرے، مسلسل کوئی عمل کرتا جائے. یہ جو کیفیت ہم پر اور آپ پر طاری ہوتی ہے، کبھی یہ ہمارے اور آپ کے جسم کی تھکان کا نتیجہ ہوتی ہے،
کبھی ہمارے اور آپ کے ذہن کا مشغول ہو جانا دنیا کے دوسرے معاملات میں الجھ جانے کا نتیجہ ہوتی ہے، اور اکثر و بیشتر شیطان ہیں جو ہم اور آپ کو دوسری چیزوں کی اہمیت دکھا کر، دوسری چیزوں کی ضرورت دکھا کر، اس مہینے کا جو مقصود ہے، اس مہینے کا جو اصل مقصد ہے، اس مقصد سے غافل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان کا آغاز جس جوش اور جذبے سے ہوتا ہے، اس کا انجام اور اس کا اختتام اتنے جوش اور جذبے کے ساتھ نہیں ہو پاتا ہے. یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، انما الاعمال بالخواتیم. اصل اعمال کا اعتبار تو خاتمے کے اعتبار سے ہوتا ہے. آدمی نے آغاز کیا، بڑا اچھا آغاز کیا، لیکن اختتام اچھا نہ ہوا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا بندہ اللہ کی توفیق سے محروم کر دیا گیا. عمل کا اعتبار اللہ تعالیٰ کے پاس اس پر ہے کہ آپ کا خاتمہ کیسے ہوتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات مقرر بتائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات مقرر سمجھائی کہ جس عمل کا آغاز کیا ہے اس کا اچھے انداز میں اختتام کرنے کی بھی فکر تمہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. ایمان والو، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کا تقوی اختیار کرنے کا حق بنتا ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اور یاد رکھو کہ تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم فرما بردار ہو، فرما برداری کی راہ پہ لگے ہوئے ہو. اللہ تعالیٰ کے مسلم یعنی فرما بردار ہو، اسی فرما برداری کی حالت میں تمہیں موت آنی چاہیے. تمہاری زندگی فرما برداری کی راہ پر ہو، اسی حالت میں تمہیں موت آنی چاہیے. اصل اعتبار خاتمے کا ہوتا ہے، خاتمہ بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو دیکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے خاتمے کے بارے میں ایک بڑی اہم بات بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ایک بندے کے حق میں جب فیصلہ کر دیتا ہے، اور اللہ کے فیصلے حکمت پر مبنی ہوتے ہیں، اللہ کے فیصلے عدل و انصاف پر مبنی ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے بندے کے مطابق ہوتے ہیں کہ بندہ جیسا ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے ویسے ہوتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان العبد لا يعمل العمل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ برابر جنتیوں کا عمل کرتا رہتا ہے، برابر جنتیوں کے عمل کرتا رہتا ہے، نیکی کی راہ پہ لگا رہتا ہے، حتیٰ کہ وہ جنت کے قریب پہنچ جاتا ہے. جنت اور اس کے درمیان ایک بالشت کے برابر لگ بھگ فاصلہ باقی رہ جاتا ہے. ایسے وقت میں فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، ایسے موقع پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقدیر کا فیصلہ اس کے حق میں ایسا آتا ہے کہ اختتام میں، اخیر میں ایسا کوئی عمل کر بیٹھتا ہے، ایسی کوئی غلطی کر بیٹھتا ہے کہ جس کے نتیجے میں جنت میں جانے کے بجائے وہ جہنم میں جھونگ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ، اہل علم نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بندہ عمل کرتا رہتا ہے تو دیکھنے میں تو وہ عمل کر رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے تعلق کی اس کی جو دلی کیفیت ہوتی ہے، اس میں کھوٹ پیدا ہو جائے، اس میں خلل پیدا ہو جائے، تو پھر ہوتا یہ ہے کہ یہ ظاہری رسم و رواج، یہ ظاہری بھاگ دوڑ، یہ ظاہری چلنا پھرنا، یہ ظاہری طور پر بندے کا عمل کرنے کی کوشش کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ آخری وقت میں یہ بھی اس سے چھین لیتا ہے. اس سے پتہ یہ چلا کہ زندگی کے آخری میں اگر عمل کی توفیق اللہ تعالیٰ چھین لے، نیک سے نیک آدمی کا خاتمہ بھی برا ہو سکتا ہے. یہی معاملہ ہر نیکی کے معاملے میں ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سچے ہوں گے، صدق دل کے ساتھ اللہ کے سامنے عبادت میں لگے رہیں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے ہر عمل کا خاتمہ بالخیر ہمیں نصیب کرے گا، ہر عمل کا اختتام اچھے انداز میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا. اور یہی اصل میں ہم اور آپ کو آج فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے رمضان کا آغاز بڑا اچھا کیا تھا، ہم نے رمضان کا آغاز عبادتوں سے کیا تھا، اور اللہ کی توفیق سے اب ہم اور آپ درمیان میں نہیں، دو ثلث گزار کر آخری حصے کی طرف آ گئے. اب یہاں ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ بچی کچی جو کوشش ہوتی ہے، بچا کچا جو کچھ ہمارے پاس شوق ہے، اس سب کو اکٹھا کریں اور سارا زور لگا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی سنت تھی، یہی طریقہ تھا، یہی معمول تھا اللہ کے نبی کا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ماں عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ اذا دخل العشر، اللہ کے نبی آخری عشرے میں داخل ہوتے یا آخری عشرہ داخل ہو جاتا تو شد میزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تین باتوں کا خاص طور پر اہتمام کیا کرتے تھے۔ سب سے پہلا کام یہ کرتے تھے، شد میزرہ، اپنی کمر کس لیتے۔ اہل علم نے اس کے دو مطلب بیان کیے۔ بعض اہل علم نے کہا شد میزرہ کا ایک معنی یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا کمر بند باندھ لیتے، یعنی اپنی بیویوں سے دوری اختیار کر کے زیادہ عبادت کرتے۔ آپ جانتے ہیں رمضان کے روزے جب فرض کیے گئے، ابتدا میں دن میں تو بیویوں سے ملنا حرام تھا، ناجائز تھا ہی، رات میں بھی وہی معاملہ تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے رات میں چھوٹ دی۔ احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، اللہ تعالیٰ نے اجازت دی، چھوٹ دی کہ رات میں اللہ تعالیٰ نے بیویوں کی حرمت کا جو مسئلہ ہے اسے ختم کیا، اب وہ تمہارے لیے حلال ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معاملہ تھا۔ لیکن آخری عشرے میں داخل ہوتے تو بعض اہل علم نے اس حدیث کے ٹکڑے کا مطلب یہ بھی بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوشش کرتے کہ یہ موقع دنیا کی جائز لذتوں، حرام نہیں ہے، حرام نہیں ہے، لیکن جائز لذتوں سے بھی فارغ ہو کر پوری طرح سے یکسو ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں۔ اور وہیں بعض اہل علم نے لکھا کہ شد مئزرہ کا مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کمر کس لیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرنے کا طریقہ یہ تھا۔ ماں عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز نہیں پڑھی، لیکن اس 11 رکعت کی کیفیت بتلاتی ہوئی کہتی ہیں فلا تسأل حسنہن وطولہن، اللہ کے نبی کس قدر زیادہ خوبصورت نماز پڑھا کرتے تھے، کس قدر زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمبی نماز پڑھا کرتے تھے، آپ کا قیام لمبا، آپ کا رکوع لمبا، آپ کا سجدہ لمبا، آپ کی نماز پوری کی پوری طویل ہوا کرتی تھی، پورے اہتمام کے ساتھ، کوئی جلد بازی نہیں، کوئی بے قراری نہیں، کوئی بے اطمینانی نہیں، سکون ہے، اطمینان ہے، یکسوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو ایسی نماز کے دیکھنے والے کو گھر کی جو عورتیں دیکھ رہی، امہات المومنین جو دیکھ رہی، ان کو اللہ کے نبی کی نماز دیکھ کر رشک ہوتا ہے، ان کو اللہ کے نبی کی نماز میں جو دل جمعی ہے، جس قدر اہتمام کے ساتھ آپ پڑھ رہے ہیں اسے دیکھ کر انہیں رشک ہوتا۔ کہتی ہیں فلا تسأل عن حسنہن وطولہن، کس قدر لمبی نماز اور کس قدر اچھی نماز اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے اس کے بارے میں مت پوچھو۔ حتیٰ کہ بعض اہل علم، بعض دیگر روایتوں میں یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیام کرتے تھے، بسا اوقات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں سوجن آ جاتی، اتنا لمبا قیام کرتے تھے، یہ آپ کا معمول تھا۔ لیکن جب آخری عشرہ آتا شد مئزرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور زیادہ مضبوطی کے ساتھ کمر بستہ ہو کر عبادت کرتے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ آخری عشرے میں اللہ کے نبی بقیہ 20 دنوں کے مقابلے میں زیادہ عبادت کرتے تھے۔ یہی بات ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس حدیث کے اندر بیان فرمائی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب تک ہم نے جو عبادتیں کی ہیں، لیکن اب جو باقی دن ہیں ان میں ہم اور آپ کو عبادت بھرپور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، یہ ہماری اور آپ کی بڑی اور پہلی ذمہ داری بنتی ہے۔ دوسری بات کہا وَأَحْيَا لَيْلَ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رات کو زندہ کرتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان راتوں میں سونے کا اہتمام نہیں کیا کرتے۔ یاد رکھیں یہ آخری عشرے کی راتیں، یہ عبادت کی راتیں ہیں، یہ دعاؤں کی راتیں ہیں، یہ قیام کی راتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کی راتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے کی راتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ سے خلوت یعنی تنہائی میں عبادت کرنے کی راتیں، ان کی فکر ہماری اور آپ کی زندگی میں اتنی ہونی چاہیے کہ ایک طرح سے یوں کہیے کہ ہماری نیند اڑ جائے، فکر اتنی عبادت کی ہو کہ ہماری نیند اڑ جائے۔ اسلامی شریعت کے مطابق اگر کوئی آدمی رات کے کسی حصے میں سونا چاہتا ہے جائز ہے، لیکن عبادت کا یہ محدود موقع، گنے چنے چند دن ہیں، اس میں آدمی کو پوری یکسوئی کے ساتھ عبادت میں لگنا چاہیے۔ پوری رات اگر کوئی عبادت کرے تو یہ بہت زیادہ بہتر ہے،
احیا لیلہ، اللہ کے نبی اپنی رات کو زندہ رکھتے تھے. اہل علم نے لکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے اجتناب کرتے تھے، پرہیز کرتے تھے، خاص ان دس راتوں میں. کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا قرآن میں خود اللہ تعالیٰ نے نیند کو موت سے قریب قرار دیا ہے، نیند کو موت سے قریب قرار دیا. اور راتوں کو زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس موت سے، یعنی اس نیند سے آدمی دوری رکھے. میں یہ بات کہنا چاہوں گا، ہمارے پاس اس رات کو لے کر ایک غلط فہمی، وہ یہ ہے کہ اسے ہم نے جاگنے کی رات کا نام دیا ہوا ہے. یاد رکھیں، یہ جاگنے کی ہے اگر وہ جاگنا عبادت میں ہو، یہ جاگنے کی رات ہے اگر وہ جاگنا عبادت کا ہو. لیکن اگر عبادت تھوڑی ہو اور بیکار کے کاموں میں ہو تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا جاگنا بے سود ہے. راتوں کو زندہ کریں عبادتوں سے، ذکر سے، قرآن کی تلاوت سے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے تنہائیوں میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے سے اس راتوں کو زندہ کریں. اور تیسری بات بھائی عائشہ فرماتی ہیں، وہ ایقظ اہلہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرائض کے علاوہ جو سنتیں ہوتی نا، جو سنتیں ہوتی قیام اللیل، اللہ کے نبی اپنی استطاعت کے مطابق بھرپور عبادت کرتے تھے، لیکن گھر والوں کو ان کی اپنی استطاعت کے مطابق کرنے چھوڑ دیتے تھے. اس لیے کہ نفل عبادتیں فرض نہیں ہیں، اللہ کے نبی عام دنوں میں چھوڑ دیتے، لیکن آخری عشرہ ہوتا ایقظ اہلہ، اللہ کے نبی اپنے گھر والوں کو جگاتے. کہتے کہ عام دنوں کی بات اپنی جگہ، لیکن یہ فضیلت والی راتیں اس میں عبادت کرو. اپنے گھر والوں کو اٹھایا کرتے تھے، جگایا کرتے تھے. حاضرین گرامی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ رمضان کا خاتمہ بالخیر کیسے ہونا چاہیے. یہ حدیث ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ ہم اپنے رمضان کا اختتام اچھے انداز میں کیسے کر سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو معمول مائی عائشہ نے مختصر الفاظ میں بیان کیا، اس میں وہ ساری باتیں ہمیں بتا دی گئیں کہ ہم اپنے رمضان کا اختتام کیسے کر سکتے ہیں اور کیسے ہمیں کرنا چاہیے، یہ ہم اور آپ کو سکھا دیا گیا. اس لیے ہم اس بات کی کوشش کریں کہ رمضان کے آخری عشرے میں ہم پر غفلت نہ آئے، ہم غفلت کا شکار نہ ہوں، اس بات کی ہم اور آپ فکر کریں. بڑی تیزی سے اس آخری عشرے میں کرنے والے کچھ اعمال آپ کے سامنے میں گنا دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلا کام، سب سے اہم کام جو ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، وہ ہے اس آخری عشرے کی 9 یا 10 جتنی راتیں ملیں پوری کی پوری راتوں میں عبادت کیا کریں، قیام کریں، پوری راتوں میں عبادت کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت صرف طاق راتوں میں عبادت کی نہیں ہے، صرف طاق راتوں میں عبادت کرنا یہ نہیں ہے سنت. سنت یہ ہے کہ اللہ کے نبی پورا عشرہ، یعنی یہ آخری 9 یا 10 دن جتنے بھی ملے، یہ پوری کی پوری اللہ کے نبی عبادت میں گزارا کرتے تھے. تو عبادت جو کرنی ہے پورے عشرے میں کرنی ہے، نہ یہ کہ صرف طاق راتوں میں ہم عبادت کرنے کی کوشش کریں، پوری راتوں میں عبادت کرنے کی کوشش کریں. یہ پہلی بات ہے جسے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. دوسری بات، ان راتوں میں 10 راتوں میں سے جو طاق راتیں سنگل ہیں 21, 23, 25, 27 اور 29، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انہی 5 راتوں میں سے کسی ایک رات میں وہ عظیم رات بھی اللہ تعالی ہم کو عطا کرے گا جسے ہم اور آپ شب قدر کہتے ہیں، لیلۃ القدر کہتے ہیں. ہم اور آپ جسے شب قدر کہتے ہیں، قرآن مجید میں جسے اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کہا ہے، وہ لیلۃ القدر انہی 5 راتوں میں سے کسی ایک رات میں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور یہ اتنی عظیم رات ہے، یہ اتنی عظیم رات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو آدمی شب قدر میں قیام کر لے گا، جو آدمی شب قدر میں وہ رات کی جو نماز ہے وہ پڑھ لے گا، شب قدر میں جو قیام کر لے گا اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور اس شب قدر کی عبادت کی فضیلت قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی تو کہا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. مفسرین نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس رات میں عبادت کرنا 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ افضل ہے. اس ایک رات کی عبادت، اس ایک رات کی عبادت پورے 1000 مہینے کی عبادت سے زیادہ افضل ہے. اہل علم نے یہ لکھا. سبحان اللہ، علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کی فقہ
ان کی سمجھ دیکھیں. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ایک بڑی اہم بات لکھی, کہا لیلۃ القدر کی فضیلت اللہ نے اتنی بیان کی ہے, اللہ نے اتنی بیان کی ہے کہ اگر اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے کسی عقل مند کو پورے سال کی راتوں بھی عبادت کرنی پڑتی تب بھی وہ عبادت کرتا, اس لیے کہ اتنی فضیلت تو آسانی سے نہیں ملتی. کہا سال کے 12 مہینے کی راتوں میں بھی عبادت کرنا پڑتا تو کرنا چاہیے, اس لیے کہ فضیلت اتنی بڑی ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے سکیڑ کے صرف 5 راتوں میں دے دیا, کہ ان 5 میں سے کسی ایک رات میں اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ثواب دے دے گا. اس لیے بھائیو دوسری اہم بات جس کی کوشش کرنی چاہیے وہ شب قدر میں عبادت کی ہے, شب قدر میں اللہ تعالیٰ کے لیے قیام کرنے کی ہے. اور یاد رکھیں شب قدر میں سب سے عظیم عبادت یا آخری عشرے کی راتوں میں سب سے عظیم جو عبادت ہے وہی نماز ہے, وہی قیام ہے, وہی تراویح ہے, یا رات کے آخری حصے میں پڑھے تو وہی تہجد ہے. یہی سب سے زیادہ فضیلت والی عبادت ہے, اس میں غفلت نہیں ہونی چاہیے. امام کے ساتھ شروع کر کے امام کے ساتھ مکمل کریں. عام دنوں میں اگر کمی بیشی ہوئی تو ہوئی, لیکن ان آخری 10 راتوں میں یا تاق راتوں میں آپ کا قیام امام کے ساتھ شروع ہو کر امام کے ساتھ ہی ختم ہو, اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. تیسرا کام جو اس آخری عشرے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرتے تھے وہ یہ کہ اگر آپ کے اوپر ذمہ داریوں سے چھوٹ مل سکتی ہے, آپ پر جو ذمہ داریاں ہیں اس سے آپ وقت نکال سکتے ہیں, تو آپ اللہ تعالیٰ کے لیے اعتکاف کیجئے, نماز کے اللہ تعالیٰ کے لیے مسجد میں خلوت اختیار کر لیجئے, تنہائی اختیار کیجئے. سبحان اللہ, اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے سال کے 12 مہینے اسلام ہمیں گوشہ نشین رہنا نہیں سکھاتا. دنیا چھوڑ کر جنگل و بیابان میں جا کر بیٹھ جاؤ, سادھو سنتوں کی طرح دنیا چھوڑ کر جیو, یہ اسلام نہیں سکھاتا. اسلام کہتا ہے دنیا میں رہو, دنیا میں رہ کر آخرت کی کھیتی کرو. لیکن رمضان کے آخری عشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے. ہمارے ہاں یہ تصور ہے کہ کوئی آدمی بڑھاپے میں ہو, کوئی اس کے اوپر ذمہ داری نہ ہو, تبھی جا کر وہ اعتکاف میں بیٹھا کرتا ہے. نہیں, ایسا کوئی معاملہ نہیں. اگر آپ کے اوپر گنجائش نکل سکتی ہے آپ کے پاس, تو پھر اس اعتکاف کو آپ اپنائیے. اور یہ بات یاد رکھیے, اعتکاف ایک ایسی عظیم عبادت ہے, اگر واقعی معنوں میں ہم اور آپ کو اعتکاف کر لیں, یہ اعتکاف میری اور آپ کی دل کی دنیا کو بدل دے سکتا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دل بدلے بنا ساری دنیا بدلنا چاہتے ہیں, یا دل بدلے بنا اپنے ظاہر کو بدلنا چاہتے ہیں, اپنے عمل کو بدلنا چاہتے ہیں. اصل تبدیلی ہے دل کی تبدیلی, لیکن دل اتنا مشغول ہمارا ہے, دنیا سے ہم جڑے ہوئے ہیں, جائز کاموں سے جڑے ہوئے, لیکن اتنے مشغول ہیں کہ ہمیں وہ خلوت وہ تنہائی نہیں ملتی جو ہم اور آپ کو قبر کی تنہائی یاد دلا سکے, جو ہم اور آپ کو یہ یاد دلائے کہ ساری دنیا سے پہلے ہمیں اپنے نفس کو بچانے کی فکر کرنی ہے. اعتکاف وہ عظیم عبادت ہے جو ہم اور آپ کو یہ موقع دیتی ہے کہ یہاں اس ساری دنیا کے درمیان رہتے ہوئے بھی ہم ساری دنیا کو چھوڑ کر اللہ کے ساتھ خلوت میں آ جاتے ہیں, تنہائی میں آ جاتے ہیں, جہاں ہم ہوتے ہیں ہمارا رب ہوتا ہے, دونوں کے درمیان کوئی نہیں ہوتا. ہم جانتے ہیں ہماری زندگی میں کیا ہے کیا نہیں ہے, ہمارا رب جانتا ہے ہماری زندگی میں کیا ہے کیا نہیں ہے. خلوت میں اللہ کے ساتھ عبادت کرنے کی لذت بھی ملتی ہے, خلوت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے کا اپنا مزہ بھی ہے, خلوت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے اور شرمندگی کا احساس آسانی کے ساتھ پیدا ہو پاتا ہے. یہ خلوت میری اور آپ کی زندگی کی بڑی اہم ضرورت ہے. خاص طور پر دنیا جس قدر مشینی ہو گئی ہے, دنیا جس قدر تیز رفتار ہو گئی ہے, اس رفتار سے اس مشینی زندگی سے ذرا تنہائی میں آ کر بیٹھ کر عبادت کرنے کی کوشش کرنا یہ میری اور آپ کی بڑی اہم ذمہ داری بنتی ہے. حاضرین گرامی, یہ تیسری اہم عبادت ہے جو رمضان کے آخری عشرے میں ہم اور آپ کو انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو توفیق دی ہے اس کے مطابق ہم اور آپ کثرت سے قرآن کی تلاوت بھی کیا کریں, اللہ کا ذکر بھی کیا کریں. بہت سارے احباب یہ پوچھا کرتے ہیں کہ رات کا قیام ہی اصل عبادت ہے تو بقیہ رات ہم کیا کریں؟ آپ دعا کریں, آپ اللہ کا ذکر کریں, آپ اللہ تعالیٰ کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں. آپ اپنے آپ کو اگر سیکھنا ہے دین سیکھنا ہے تو آپ دین سیکھنے کی کوشش کریں,
آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنا وقت گزارنے کی کوشش کریں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت میں یہ رات گزارا کرتے تھے. میرے بھائیو, اس آخری عشرے میں ہم اور آپ کو جن باتوں کا خیال رکھنا ہے ان میں سے ایک اہم بات ہے کثرت سے ہمارا اور آپ کا دعا کرنا. بھائیو, دعا ہماری ضرورت ہے, لیکن ہماری ضرورت سے پہلے دعا ہماری عبادت ہے. دعا ہماری عبادت ہے. ہم نے عام طور پہ دعا کو صرف ضرورت کی ایک چیز سمجھا ہے. کوئی پریشانی آ گئی, دعا کرو. کوئی مسئلہ آ گیا, دعا کرو. کوئی بیمار ہو گیا, دعا کرو. یقیناً دعا ہے, لیکن یہ بات یاد رکھیں, دعا صرف ضرورت پر کی جانے والی چیز نہیں ہے, یہ بلا ضرورت بھی کی جانے والی چیز ہے. اہل علم نے لکھا دعا دو طرح کی ہوتی ہے. ایک دعا کو کہتے ہیں دعائے عبادت, اور دوسری دعا کو کہتے ہیں دعائے سوال. یعنی آپ اللہ تعالیٰ سے ہر حال میں مانگے, آپ کو ضرورت ہے تب بھی مانگے, آپ کو ضرورت نہیں تب بھی اللہ تعالیٰ کو پکاریں اور اللہ کی تعریف کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی ضرورت نہیں, حالانکہ ایسا نہیں لگنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ انسان اللہ سے بے نیاز نہیں ہو سکتا. کوئی انسان ایسا نہیں جو ایک پل کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے بے نیاز ہو سکے. لیکن اگر آپ کو کوئی آپ کی ضرورت یاد نہیں آتی ہے, تب بھی آپ اللہ کے سامنے دامن پھیلائے اور صرف اس کی حمد و ثنا بیان کرتے رہے, کثرت سے دعا کریں. ہمارے اور آپ کے سماج میں دعا کے سلسلے میں بڑی غفلت ہے. یا تو کچھ لوگ ہیں جو دعا نہیں کرتے, یا کچھ لوگ ہیں جن کے پاس دعا کا مطلب ہی یہ ہے کہ صرف اجتماعی دعا کی جائے, کہ امام صاحب دعا کریں اور لوگ پیچھے جو ہے آمین کے یہی دعا ہے. نہیں, اصل جو دعا ہے وہ آدمی کی اپنی دعا, بندے اور رب کے درمیان کا آپسی تعلق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا ہی کو عبادت قرار دیا, اس لیے کثرت سے دعا کریں. اور یہ بات یاد رکھیں, دعا ہم اگر کمزور ہیں تو یہ ہماری طاقت ہے. اگر ہم عمل میں کھوٹے ہیں تو ہمارے عمل کو مکمل کرنے والی یہ دعا ہے. ہم اور آپ اگر پریشان ہیں, ہماری پریشانیوں کا حل دعا میں ہے. ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے کسی بھی چیز کے محتاج ہیں, دنیا کی ساری ضرورتوں کی تکمیل اللہ تعالیٰ اس دعا کے ذریعے کر دیتا ہے. کثرت سے دعائیں کیا کریں. ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں, دعا ہمارے اور آپ کے عمل سے پہلے بھی ہے اور ہمارے اور آپ کے عمل کے بعد بھی ہے. ہم شاید اپنے عمل کے ذریعے وہاں تک نہیں پہنچ پاتے جتنا ہم اپنی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ کے پاس قریبی بندے بن جاتے ہیں. کثرت سے دعا کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں دعا کے بارے میں کہیں اور بتلائی ہیں یہ بڑی اہم ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, دعا ایسی چیز ہے کہ تقدیر کے فیصلے بھی بدلوا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے میرے حق میں کوئی فیصلہ کر لیا ہے, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ. عملہ نہ کرے ہماری اور آپ کی بدعمالیاں یا میری اور آپ کی بے عملی مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک گنہگار بنا کر جہنم کا مستحق بنا چکی ہے. یہ ہمارے اور آپ کے اعمال کا نتیجہ ہے. عمل کے نتیجے میں میرا اور آپ کا مقدر اگر جہنم ہے, میری اور آپ کی دعائیں ہمیں جہنم سے نکال کر جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن سکتی ہیں. اس لیے دعا میں بخیلی نہ کریں, دعا میں کمزوری نہ دکھائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جس وقت جادو کیا گیا تھا, علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے دعا ہی کے ذریعے شفا عطا فرمائی. اللہ کے نبی نے کثرت سے دعا کی, بکثرت دعا کی, بار بار دعا کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سے جادو کے اثر کا خاتمہ اللہ تعالیٰ نے دعا ہی کی برکت سے کیا تھا. بھائیو, یہ دعا ہمارے اور آپ کے ہمیں اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں اللہ کا دیا ہوا بہت ہی بڑا ہتھیار ہے. اس کا بھرپور استعمال کرنا سیکھیں. آپ سوچیں وہ فوجی کیسا نا سمجھ فوجی ہوگا جس کے پاس تلوار تو ہو میدان جنگ میں جائے, جس کے پاس ہتھیار تو ہو میدان میں جنگ میں جائے, لیکن میدان جنگ سے واپس لوٹ کر آئے اس نے ہتھیار استعمال ہی نہیں کیا. بہادر تو وہ ہوتا ہے نا جو ہتھیار اتنا استعمال کرے کہ اس کا ہتھیار ٹوٹ جائے, پھر کوئی اور ہتھیار لے پھر ٹوٹ جائے. صحابہ کی سیرتیں دیکھیں میدان جنگ میں کیسے لڑا کرتے تھے. اگر یہ دعا میرا اور آپ کا ہتھیار ہے, اس قدر زیادہ اسے ہماری زندگی میں استعمال ہونا چاہیے کہ ہتھیار جس طرح ٹوٹتا ہے, دعا ٹوٹتی نہیں ہے, لیکن جس طرح ہتھیار استعمال ہوتے ہوتے ٹوٹنے کی نوبت آ جائے, اس قدر زیادہ کثرت سے ہم اور آپ کو دعا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. میرے بھائیو, ہم دعاؤں سے بہت کچھ بدلوا سکتے ہیں. ہماری اپنی زندگی کے معاملات, ہمارے گھر بار کے معاملات, ہماری اپنی اولاد,
ہمارے اپنے والدین، ہماری اپنی بیوی یا شوہر، ہمارے اپنے متعلقین رشتہ دار، سب کے حق میں اچھائی کی دعا، بھلائی کی دعا، توفیق کی دعا، ہدایت کی دعا، سمجھداری کی دعا، اور دنیا کے فتنوں سے بچنے بچانے کی دعا، اور سب سے بڑھ کر دنیا کی کامیابی سے آگے آخرت کی کامیابی کی دعا کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ جو دعائیں ہیں یہ میری اور آپ کی زندگی کا معمول بن جانی چاہیے. میرے بھائیو، اس آخری عشرے میں اس دعا کا بکثرت اہتمام کیجئے. اہل علم نے لکھا ہے دعا میں اور دنیا والوں سے پوچھنے میں فرق یہ ہے کہ دنیا والوں سے مانگو تو ناراض ہوتے ہیں، اور اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ سے نہ مانگو تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے. وہ دینے کے لیے بیٹھا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اور آپ مانگیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم اور آپ اس کے سامنے جا کے گڑ گڑائیں. اللہ نے فرمایا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنوں گا. اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي، بلا شبہ جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں. العلم نے لکھا دعا کو ہی کوئی عبادت کہا، جو میری دعا مجھ سے دعا کرنے میں کتراتے ہیں، اتراتے ہیں. سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، وہ نہ صرف یہ کہ اپنا نقصان کر رہا ہے، کل کے دن انجام کار دعا کو چھوڑنے کا نتیجہ یہ ہوگا، اللہ کو نہ پکارنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جہنم میں ذلیل اور رسوا ہو کر داخل ہوں گے. میرے بھائیو، کثرت سے دعا کرو. اور آخری بات جو اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا، 27ویں رات کے بعد یا 29ویں رات کے بعد رمضان کی جو چند گھڑیاں، 3 دن، 2 دن یا پھر 1 دن ہوتا ہے، یہ دن سب سے زیادہ غفلت کے ہوتے ہیں ہمارے سماج میں. یہ دن ہمارے سماج میں سب سے زیادہ غفلت کے ہوتے ہیں. یاد رکھو، انما الاعمال بالخواتیم، اللہ کے پاس اعمال کا اصل اعتبار تو اس کا ہے کہ آپ اختتام کیسے کرتے ہیں. یہ کبھی نہ ہونے پائے کہ 27 کو آپ رمضان کا اختتام سمجھ لیں. 27 رمضان کا اختتام نہیں، رمضان کا اختتام شوال کا چاند دیکھ کر ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ کبھی رمضان کے اختتام کا کوئی اور معاملہ نہیں. تو یہ جو آخری وقت میں غفلت ہوتی ہے، اس سے بھی بچنے کی کوشش کریں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں آپ کے سامنے کہی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو باتیں ہماری سمجھ میں آ رہی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کو جہنم سے آزاد کر دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ رمضان کا حسن اختتام ہم سب کو نصیب فرمائے، زندگی میں حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ زندگی کا بھی ہم اور آپ کو نصیب فرمائے. اور جو کچھ ہم عمل کرتے ہیں، کھوٹا ہے، چھوٹا ہے، معمولی ہے، لیکن اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کی زندگی کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے. جو قرض دار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے. جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کے حالات کو سدھار دے، دشمنوں کے مکر و فریب کو ناکام کرے. اللہ تعالی ان کے برے مقاصد میں انہیں ناکام کر دے. مسلمانوں کو اللہ تعالی کی طرف پلٹ کر آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.